बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ और अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ कि या अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ए-मान में रखे, तमाम बलाओं से, परेशानियों से आपको दूर रखे। आप अपनी ज़िंदगी में किसी भी परेशानी से, तकलीफ़ से गुज़र रहे, अल्लाह पाक उसका ख़ात्मा कर दे और आपकी जो भी हाजत है, आपकी जो भी ख्वाहिश है, अल्लाह उसको जल्द से जल्द पूरा कर दे और आपकी ज़िंदगी में जितनी भी रुकावटें आ रही हैं, अल्लाह पाक उनको अपने करम से दूर फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन। तो आज का मेरा टॉपिक है तहज्जुद, और ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत टॉपिक है। मैं इसके बारे में जितनी ज़्यादा बात करूँ उतनी कम लगती है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत नमाज़ है। तो मैं तहज्जुद के बारे में क्यों इतनी ज़्यादा बात करती हूँ, मैं ख़ुद भी पढ़ती हूँ और मैं आप लोगों को भी इनकरेज करती हूँ, क्योंकि आपको पता है कि तहज्जुद मुआज़ा है कुन का, तहज्जुद मुआज़ा है अल्लाह ताला से जुड़ने का, तहज्जुद मुआज़ा है ज़िंदगी को बदलने का, और तहज्जुद मुआज़ा है अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने का, तहज्जुद मुआज़ा है दिलों को जोड़ने का, और तहज्जुद मुआज़ा है खुदा से खुदा तक के सफ़र का। जो इंसान तहज्जुद पढ़ता है उससे कुछ मिले ना मिले, लेकिन अल्लाह ताला ज़रूर मिल जाता है। तहज्जुद कोई आम इबादत नहीं है, ये वो वक्त है जब आसमान के दर खुले होते हैं और अल्लाह ताला ख़ुद अपने बंदों को पुकार रहा होता है कोई मांगने वाला जो मुझसे मांगे और मैं उसको अता करूं, है कोई मुझसे माफ़ी मांगने वाला, मुझसे माफ़ी मांगे और मैं उसको बख्श दूं, मैं उसको माफ़ कर दूं। तहज्जुद मौजज़ों का नाम है, क्योंकि वो दुआएं जो दिन के हंगामे में खो जाती हैं, रात के सन्नाटे में तहज्जुद के आंसुओं के साथ अर्श तक पहुंचती हैं। क्या आपको पता है कि तहज्जुद में किया गया एक सजदा आपकी तकदीर बदल सकता है, एक आंसू पहाड़ों जैसी मुश्किलात को हटा सकता है, और एक दुआ ज़िंदगी को रोशनियों से भर सकती है। हम तो खुशकिस्मत हैं कि अल्लाह पाक ने हमें तहज्जुद जैसी नमाज का तोहफ़ा दिया है, लेकिन हमें इसकी अहमियत का अंदाज़ा नहीं है, और हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसकी अहमियत का अंदाज़ा था। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रेगुलर तहज्जुद पढ़ा करते थे और बहुत शौक़ से इबादत किया करते थे। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी रात जाकर इबादत किया करते थे, यहाँ तक कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों में वरम तक आ जाता था। तो बाद सहाबा कराम ने जब देखा ना कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी ज़्यादा तहज्जुद में इबादत करते हैं, यहाँ तक कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैर में वरम आ जाता है, तो उन्होंने हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो इमामुल अंबिया हैं, ठीक है, आप तो इमामुल अंबिया के मनसब पर फाइज़ हैं, आप तो मासूम हैं, आपके तो कोई गुनाह भी नहीं है, तो फिर आप इतनी इबादत करते हैं कि आपको इतनी तकलीफ़ और आपको इतनी मुशक्क़त से गुज़रना पड़ता है। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या खूबसूरत जवाब दिया। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप लोग बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन क्या मैं अल्लाह ताला का शुक्रगुज़ार बंदा ना बनूं। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि फ़र्ज़ नमाज़ें जो होती हैं ना हमारे, उनके बाद जो सबसे अफजल नमाज है वो रात की नमाज़ें यानी तहज्जुद की नमाज़ है। हमारे ऊपर नमाज़ें फ़र्ज़ हैं और हम उनको पढ़ते हैं तो बहुत ज़्यादा सवाब मिलता है, लेकिन नवाफिल जो होते हैं ना, नवाफिल अलग अलग होते हैं। आपको पता होगा तहियातुल वुज़ू होती है, इशराक की नमाज़, चाश की नमाज़, इनके भी बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। किसी दिन आपके साथ वो भी शेयर करूँगी। लेकिन इन नफिल नमाज़ों में सबसे ज़्यादा जो फ़जीलत है ना, वो तहज्जुद की नमाज़ की है। तहज्जुद की नमाज़ की बहुत ज़्यादा फ़जीलत है। अच्छा, मैं नफिल नमाज़ों के बारे में जब बात कर रही हूँ तो मेरे दिमाग में ना एक चीज़ बहुत खूबसूरत सी मेरे दिमाग में बात आ रही है, मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो मैं नफिल नमाज़ों के बारे में जब आपसे शेयर कर रही हूँ तो तहियातुल वुज़ू के बारे में मैं आपको बताती हूँ कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ना जन्नत में हज़रत बिलाल हबशी के कदमों की आवाज़ सुनी थी। तो हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से पूछा था कि वो कौन सा अमल है जो तुम करते हो, और मैंने तुम्हारी कदमों की आवाज़ जो है ना जन्नत में सुनी है। तो क्या अमल है जो तुम करते हो कि तुम्हारी कदमों की आवाज़ मैंने जन्नत में सुनी है, ऐसा कौन सा अमल है जिससे इतना ज़्यादा सवाब मिलता है। तो बिलाल हबशी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया था कि मैं जब भी वज़ू करता हूँ तो मैं 2 रकात नफिल पढ़ लेता हूँ। तो वो तहियातुल वुज़ू कहलाती है ना, वो नमाज़ हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी पढ़ने के लिए कहा है। तो आप लोग भी अगर पढ़ सकते हो तो इसको पढ़ें, इसको देखें कितना ज़्यादा अजर व सवाब है। तहज्जुद की नमाज़ में ना हर दुआ कबूल होती है, कोई भी दुआ हो वो कबूल होती है। आपने किस तरीके से मांगनी है, मैंने आपको इबादत करने का तरीका बता दिया, ठीक है। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। बहुत सारी बहनें मुझे कहती हैं कि हमें बताएं चेहरे पे नूर लाने के लिए, तो तहज्जुद से बढ़कर कोई नमाज ही नहीं है,
کیونکہ آپ خالص دل سے جو ہے نا تہجد پڑھتے ہیں. کیونکہ دیکھیں کوئی بھی آپ عبادت کر رہے ہوں گے شاید آپ دکھاوے کے لیے کر لیں گے، لیکن تہجد میں کوئی بھی آپ کو نہیں دیکھ رہا ہوتا، پوری دنیا سو رہی ہوتی ہے اور آپ ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہوتا ہے. اور آپ جو ہے نا اپنی نیند چھوڑ کے، اپنا بستر چھوڑ کے، رات میں انسان کتنا آرام طلب ہے نا، ہمیں کتنا دل نہیں جاتا بستر چھوڑنے کا، خاص طور پہ سردیوں میں تو ہمارا دل چاہتا ہے ہم لیٹے رہیں. رات کے وقت ہمارا آرام کا ٹائم ہوتا ہے نا، اور پھر ہم بستر چھوڑ کر اور اٹھتے ہیں اور کوشش کر کے پھر اپنے آپ کو زبردستی، مطلب اس وقت تو ہم کر رہے ہوتے ہیں، دل تو ہمارا ہوتا ہے، لیکن اپنے آپ کو بستر تو اٹھانا بھی ایک محنت ہوتی ہے نا، تو وہی تو کرنا ہوتا ہے. پھر ہم نماز پڑھتے ہیں تو دیکھیں اس سے کیا ہوتا ہے، ہم بہت زیادہ پختہ ارادے کے بھی ہو جاتے ہیں، ہم جو ہے نا مضبوط ہو جاتے ہیں. تہجد کی نماز نا آپ کو اسٹرانگ بنائے گی، مینٹلی بھی اسٹرانگ بنائے گی. آپ جو ہے نا اپنی زندگی میں جو بھی پریشانی آئیں گی ان سے لڑنے کے لیے جو ہے نا آپ کیپیبل ہو جائیں گے. اس کے علاوہ تہجد سے جو ہے نا آپ کو اندرونی جو ہے نا سکون بہت زیادہ ملے گا. کیونکہ رات کے آخری پہر میں جب آپ اٹھتے ہیں تو کوئی بھی نہیں دیکھ رہا ہوتا، سکون کی رات ہے، سب سو رہے ہیں، ٹھیک ہے، کوئی شور و غل نہیں ہے، آپ ہیں اور اللہ تعالیٰ ہے. تو آپ اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں، اپنے غم اور ساری چیزیں بتاتے ہیں. کیونکہ رات کے اس پہر میں نا ہماری حسیات جو ہے نا بہت زیادہ جاگی ہوئی ہوتی ہیں. آپ دیکھیں بہت سارے عاشق مزاج لوگ جو ہوتے ہیں نا رات کے آخری پہر میں اٹھ کر رو رہے ہوتے ہیں، اپنے محبوب کو یاد کر رہے ہوتے ہیں، کوئی شاعری لکھ رہا ہوتا ہے، کوئی ایسے پروڈکٹیو کام جو ہوتے ہیں لوگ لکھنے کا ایسے جو ہوتے ہیں نا رات میں کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ رات میں ہماری حس تمام جاگی ہوئی ہوتی ہیں، ہمارے ایموشنس آپ بہت دیکھیں بہت زیادہ ہائی ہوں گے، آپ کو اپنے سارے دکھ یاد آ جائیں گے، تکلیفیں یاد آ جاتی ہیں. تو وہ وقت ہے آپ اللہ تعالیٰ کے آگے جا کر روئیں اور اپنی تکلیفیں اللہ تعالیٰ کو بتا دیں. آپ کو ماضی کی چیزیں یاد آ رہی ہوتی ہیں، اپنے گناہوں کو یاد کر کے اللہ کے آگے روئیں نا، گڑ گڑائیں اللہ تعالیٰ کے آگے. تو اللہ تعالیٰ آپ کی دعا سنیں گے، کیونکہ اس وقت تو ٹائمنگ ہی ایسی ہے. اور پھر آپ کو جو ہے نا اندر سے کام کر دیتی ہے، اندر سے آپ کے اندر اتنا زیادہ پیس آ جاتا ہے، سکون بڑھ دیتی ہے تہجد کی نماز. آپ پریشان ہیں نا تو آپ تہجد کی نماز پڑھیں. ڈپریشن میں انزائٹی ہوتی ہے، آپ تہجد کی نماز پڑھیں، آپ کی انزائٹی ڈپریشن سب دور ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور اندر سے بھی آپ کو خوبصورت بنائے گی اور باہر سے بھی آپ کے چہرے پر بھی انشاءاللہ تعالیٰ گلو آنے لگ جائے گا. تہجد کی نماز پڑھیں گے نا آپ کے چہرے پر بہت زیادہ نور آ جائے گا. اچھا، تہجد کی نماز کے نا بہت زیادہ بینیفٹس ہیں جو ہماری صحت پر بھی ہوتے ہیں، ہماری دماغی صحت پر بھی ہوتے ہیں، ہماری زندگی پر بھی ہوتے ہیں. وہ سب بھی انشاءاللہ تعالیٰ شیئر کروں گی. روحانی صحت بھی ہماری بہت زیادہ اچھی ہو جاتی ہے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. لیکن تہجد میں جو ہے نا معاوضے ہوتے ہیں، یہ سبھی کو پتہ ہوگا. آپ لوگوں جتنے بھی مسلمان ہیں ان سب کو اس کی اہمیت کا اندازہ ہوگا. آپ لوگوں نے سنے ہوں گے اس کے معاوضے اتنے زیادہ ہیں، اتنے زیادہ ہیں. استغفار کے تو مجھے اب پتہ چلے، لیکن تہجد کے مجھے بچپن سے ہی پتہ چلے ہیں کہ تہجد کی نماز جو ہے نا وہ ایک معجزاتی ہی نماز ہے. اس میں ہر دعا قبول ہوتی ہی ہوتی ہے. آپ نے اچھا کس طریقے سے دعا مانگنے میں آپ کو ایک اور طریقہ بتاتی ہوں، ٹھیک ہے. اگر آپ کا شادی کا مسئلہ ہے تو پھر آپ نے استغفار تو آپ نے لازمی کرنا ہوتا ہے. سورہ بقرہ بھی آپ تھوڑی سی پڑھ لیں. لیکن دیکھیں اگر آپ کا شادی کا مسئلہ ہے نا تو آپ شادی کے لیے جو بھی چیز پڑھتے ہیں نا، کوئی دعا ہوتی ہے جیسے ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، یہ ایک تسبیح لازمی آپ لوگ اپنی شادی کے لیے پڑھیں، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا مسئلہ حل ہوگا. ہر تہجد میں پڑھیں. اس کے علاوہ اگر آپ کی اولاد کا مسئلہ ہے تو اولاد کی بہت ساری دعائیں نا میں نے بھی آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. اگر آپ نے نہیں پڑھی تو آپ لوگ وہ پڑھ لیں. یا آپ اگر سورہ محمد پڑھنا چاہتے ہیں نا اولاد کی نیت سے یا بیٹی کی نیت سے تو وہ آپ تہجد میں پڑھیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، ضرور ہوگی. اچھا، مجھے ایک دو سسٹر نے بہت بتایا ہے بیٹوں کے لیے وظیفے، میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. انہوں نے بتایا کہ کیسے ان کی لائف میں معجزہ ہوا ہے، تو وہ وظائف بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں، وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اس کے علاوہ اگر آپ کو جاب کا مسئلہ ہے نا تو آپ وہی چیزیں پڑھیں. دیکھیں اچھا، رزق کے لیے اور جاب کے لیے، ان ساری چیزوں کے لیے آپ سورہ بقرہ پڑھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ جو آپ کا رزق ہے نا اللہ تعالیٰ آپ کو بہت زیادہ دے گا. تو سورہ بقرہ سے جو ہے نا بہت زیادہ برکت آتی ہے، اور تہجد میں پڑھنے سے بہت زیادہ برکت آتی ہے. میں تو ضرور پڑھتی ہوں، میری لائف میں تو یہ شامل ہو گئی ہے سورہ بقرہ. تو سورہ بقرہ اور تہجد میں لازمی اس کو تھوڑا سا پڑھوں چاہے، لیکن میں پڑھتی ہوں. ایک سسٹر کہہ رہی تھی کہ میں استغفار پڑھتی ہوں تو کیا میں سورہ بقرہ اسکپ کر دوں؟ تو اسکپ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تھوڑا تھوڑا کر کے پڑھ لیں، تھوڑا استغفار پڑھ لیں، تھوڑا یہ کوشش کریں کہ ساری چیزیں پڑھا کریں. تہجد میں بہت مزہ آتا ہے، جب آپ پڑھنے لگیں گے نا بہت مزہ آئے گا. سب سے زیادہ جو عبادت کا مزہ آتا ہے نا وہ تہجد کے وقت ہی آتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی ہمیں دیکھ رہے ہوتا ہے. اللہ پاک جو ہے نا دنیا آسمان پر نزول فرماتے ہیں. اللہ پاک اس وقت جو ہے ساری دنیا سو رہی ہوتی ہے، بس چند لوگ ہی سمجھ لیں کہ اٹھے ہوئے ہوتے ہیں دنیا میں اور وہ عبادت کر رہے ہوتے ہیں نا. آپ دیکھیں کہ بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو تہجد کی نماز پڑھتے ہیں.
تو آپ کی دعا کی قبولیت کے چانسز بہت زیادہ ہوتے ہیں اس وقت نا. تو ضرور ضرور تہجد میں دعا مانگیں. اگر آپ کی کوئی خاص حاجت ہے نا تو معجزہ ہو جائے گا، تقدیر بدل جاتی ہے، قسمت بدل جاتی ہے، اور یہ بالکل صحیح بات ہے. ٹھیک ہے، آپ لوگ ضرور تہجد پڑھیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں سب دور ہو جائیں گی، آپ کی زندگی بدل جائے گی انشاءاللہ. کچھ ملے نہ ملے، اس سے آپ کو اللہ تعالیٰ مل جائے گا. تو مجھے اجازت دیجیے گا، اگلے ولاگ میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.